يا زيزو انسان کے علاوہ ہر مخلوق اعلیٰ درجے کی تعلیم یافتہ ہوتی انڈے سے نکلے پیٹ سے نکلے درخت سے نکلے دانے سے نکلے گٹھلی سے نکلے ہر مخلوق جاندار ہو نباتات ہو اعلیٰ درجے کی تعلیم یافتہ ہوتے ہیں اور اپنا علم ساتھ ہی لے کر آتے ہیں انہیں سکھاتا کوئی نہیں ہے آم کو آم کی گٹھلی سے کیا نکلنا ہے گٹھلی کو پتہ ہے مجھے کیا نکالنا ہے پھل کیسا بنانا ہے ذائقہ کیسا بنانا ہے خوشبو کیسی بنانی ہے آج تک اس کے خلاف کبھی نہ آئندہ حقیر مخلوق ہے چیونٹی اس کا انڈا کتنا چھوٹا ہوگا اس سے نکلنے والی چیونٹی ایک سینٹی میٹر سے زیادہ دیکھ نہیں سکتی وہ کیسے راستہ بناتی ہے لائن کیسے بناتی ہے غلہ ڈھونڈنے کیسے جاتی ہے ایک شہد کے قطرے پر ہزاروں چیونٹیاں ایک دم کھچ کے کیسے آ جاتی ہیں 10 کروڑ چیونٹیوں کا نروس سسٹم نکال کے وزن کیا جائے 20 کروڑ چیونٹیوں کا نروس سسٹم نکال کے اس کا وزن کیا جائے تو 10 گرام بنتا ہے 10 گرام تو ایک چیونٹی کا وزن کتنا ہے کون اس کو سکھاتا ہے ربنا الذی اعطی کل شیء خلقہ ثم ہدا اسے رب سکھاتا ہے تو یہ ساری مخلوق میں یہ اللہ نے علم ضروری بلکہ ان کی ذات تک علم کامل بے خطا علم ڈال دیا اب شیر کو ڈنڈے مار مار کے گھاس نہیں کھلا سکتا مر جائے گا نہیں کھائے گا اب بکری کو ڈنڈے مار مار کے پلاؤ نہیں کھلا سکتا قورمہ نہیں کھلا سکتا بھوکی مر جائے گی نہیں کھائے گا اس کے اندر ایک علم ہے جس میں خطا کی گنجائش کوئی نہیں ہے میں نے کچھ چند مثالیں دی انسان علم باہر سے لیتا ہے اور چونکہ یہ امتحان کے لیے پیدا کیا گیا ہے اِنَّا خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِن نُطْفَةٍ أَمْشَاجٍ نَبْتَلِيهِ فَجْعَلْنَاهُ سَمِيعًا بَصِيرًا میرا آپ کا امتحان ہے اللہ تعالیٰ نے آنکھیں دی کان دیے دل دماغ دیا پرکھنے کے لیے سیکھنے کے لیے سمجھنے کے لیے سمجھانے کے لیے لیکن ہمارا علم اللہ نے باہر رکھا ہے ہم یہاں بچہ پیدا ہو اسے انگلینڈ بھیج دیں تو وہ انگلش بولے گا اسے پتہ ہی نہیں ہوگا پنجابی کیا ہے سرائیکی کیا ہے پشتو کیا ہے اور ہمارے بچے کو کسی سے ملنے نہ دیں تو وہ گونگا ہوگا اب کوے کو کسی سے نہ ملنے دیں وہ اپنا گانا آپ کو گا کے سنائے گا وہ کاؤں کاؤں مک ہی نہیں سکتی اندر سے وہ علم لے کر آیا ہے اب گدھے کو کسی سے نہ ملنے دیں ایسا گانا سنائے گا ساز ہی توڑ دے تو یہ اللہ کا علم ہے جو مخلوق کو عطا ہے بلبل نغمے میں ہو کوئل اپنے کوک میں ہو شیر اپنی تھاڑ میں ہو ہاتھی اپنی چنگھاڑ میں ہو کتا اپنے غرانے میں ہو ان کو کہیں سے اپنی بولیاں سیکھنی نہیں پڑتی یہ اندر سے لے کے پیدا ہوتے ہیں اب انسان کے بچے کو ڈال دیں کوئی اسے نہ ملے تو وہ گونگا ہو نہ وہ سننے اس پہ پر اس کچھ عرصے کے بعد اس کے سننے کی صلاحیت بھی ختم ہو جائے گی دیکھنے کی بھی ختم ہو جائے گی تو انسان سب کچھ باہر سے لیتا ہے ہمارے بارے میں ایک آیت ہے وَاللَّهُ أَخْرَجَكُمْ مِن بُطُونِ أُمَّهَاتِكُمْ لَا تَعْلَمُونَ شَيْئًا ہم نے تمہیں ماں کے پیٹ سے نکالا تم کچھ نہیں جانتے تھے یہ انسان ہے انسان کے علاوہ آتَا كُلَّ شَيْءٍ خَلْقَهُ ثُمَّ هَدَى ہر چیز کو پیدا کیا زندگی گزارنے کا اسے راستہ سکھایا اسے اس کا راستہ بتایا انسان کے علاوہ ہر مخلوق غلط بھی لے لیتی ہے صحیح بھی لے لیتی ہے انسان کے علاوہ ہر مخلوق صرف صحیح لیتی ہے غلط نہیں لیتی لے ہی نہیں سکتی انسان غلط بھی لیتا ہے صحیح بھی لیتا ہے انسان اپنے اندر سے کفر بھی نکالتا ہے ایمان بھی نکالتا ہے اس زبان سے جھوٹ بھی بولتا ہے سچ بھی بولتا ہے ان نظروں کو بے حیا بھی کر دیتا ہے اور جھکا کے حیادار بھی کر لیتا ہے وہ شربت بھی پیتا ہے شراب بھی پیتا ہے وہ رشوت بھی لیتا ہے اور وہ حلال بھی کماتا ہے وہ بدکاری بھی کرتا ہے اور نکاح بھی کرتا ہے وہ ظلم بھی کرتا ہے اور انصاف بھی کرتا ہے
محبت بھی کرتا ہے نفرت بھی کرتا ہے پتھر کے آگے بھی جھکتا ہے اور اللہ کے سامنے بھی جھکتا ہے ایک اللہ کو مانتا ہے ہزاروں خداؤں کو مانتا ہے کبھی وہ گائے کی پوجا کرتا ہے کبھی صرف اللہ کے سامنے جھکتا ہے یہ آپ کو ساری دنیا میں نمونے نظر آئیں گے ہر طرح چونکہ یہ امتحان کی جگہ ہے علم باہر ہے فألهمها فجورها وتقواها میرے بندے دو تار تیرے اندر میں نے لگا دیے تیرے اندر برائی کا تار بھی ہے اور تیرے اندر اچھائی کا تار بھی ہے فمن شاء فليؤمن اب تیری مرضی ہے مجھ پہ ایمان لا ومن شاء فليكفر اب تیری مرضی ہے مجھے چھوڑ کر کسی اور راستے پر چلا جا انا ہدیناہ السبیل میں نے تمہیں راستہ دکھا دیا ہے اما شاکرا و اما کفورا یہ شکر گزاری کا راستہ ہے آگے اللہ تیرے استقبال میں ہے یہ کفر ناشکری کا راستہ ہے آگے جہنم استقبال میں ہے وہدیناہ النجدین اور اتنا واضح کر کے کفر اور اسلام کو اللہ نے ہمیں بتایا ہے کہ اس کو دو ٹیلوں سے تشبیہ دی نجد ٹیلے کو کہتے ہیں کہ ہم نے تمہیں دونوں ٹیلے دکھا دیے الم نجعل له عینین آنکھیں آ گئی بلسان زبان بھی آ گئی وشفتین اور ہونٹ بھی آ گئے وہدیناہ النجدین اور تمہیں دونوں راستے بھی بتا دیے یہ صحیح راستہ ہے یہ غلط راستہ ہے چلے گا تو تیرے پاؤں میں رکاوٹ نہیں آئے گی حلال کما رکاوٹ کوئی نہیں حرام کما رکاوٹ کوئی نہیں رشوت کی روٹی کڑوی نہیں ہوگی حلال کی روٹی میں شہد نہیں بھر جائے گا خون پسینے کی کمائی میں کوئی مٹھاس نہیں آئے گی اور چوری کے مال میں کوئی کڑواہٹ نہیں آئے گی لیکن پیچھے ایک نظام چل رہا ہے ایک سسٹم چل رہا ہے ایک ایسا رب اس سارے نظام کو دیکھ رہا ہے لا تاخذہ سنہ جو اونگتا نہیں ولا نوم جو سوتا نہیں لا يعزب عن ربك من مثقال ذرہ ایک ذرہ کے برابر کوئی چیز اس سے چھپی ہوئی نہیں سواء منکم من اسر القول کوئی آہستہ بولے ومن جہر بہ کوئی زور سے بولے وہ دونوں کی سن لیتا ہے ومستخف باللیل کو رات کے اندھیرے میں کوئی چلے اور کرے والسارب بالنہار کوئی دن کے اجالے میں چلے اور کرے تو وہ ایک ایسی ذات ہے جس کی نظر نے ساری کائنات کا احاطہ کیا ہوا ہے احاطہ بصرہ بجمیع المرئیات اور اس کی ایک مثال دی ہے ہاں کیا خوبصورت کہ تیرے رب کی وہ آنکھ ہے جس نے کائنات کے ذرے ذرے کا احاطہ کیا ہوا ہے نظر میں رکھا ہوا ہے اور اس کی مثال کیا دی ہے فَيَرَا دَبِيبَ النَّمْلَةِ السَّوْدَى عَلَى الصَّخْرَةِ السَّمَّى فِي اللَّيْلَةِ الظُّلْمَى سُبْحَانَ اللَّهِ تیرا رب جانتا ہو کیسا دیکھتا ہے اندھیری رات ہو ایک اندھیرا کالا پہاڑ ہو دوسرا اندھیرا کالا پتھر ہو تیسرا اندھیرا کالی چونٹی ہو چوتھا اندھیرا اور اللہ کیا کہہ رہا ہے کہ تیرا رب کالی رات کالے پہاڑ کالے پتھر کالی چونٹی کو دیکھ رہا ہے نہیں یہ نہیں کہہ رہا اللہ کہہ رہا ہے کہ چونٹی کے حقیر ٹانگوں سے کالی رات کالے پہاڑ کالے پتھر کالی ٹانگوں سے جو ایک ہلکی سی لکیر پڑی ہوئی ہے اور پڑتی چلی جا رہی ہے اور ایسی کروڑوں چونٹیاں رینگ رہی ہیں تیرا رب اپنے عرش پر اس لگنے والی لکیر کو بھی دیکھتا ہے اس پڑنے والی لکیر کو بھی دیکھتا ہے تو طارق جمیل کو کیسے نہیں دیکھے جو ممبر پر بیٹھا ہوا ہے جو بازار میں بیٹھا ہوا ہے وہ زینب کے کون ہی دیکھے گا جو گھر میں بیٹھی ہوئی ہے جو بازار میں جا رہی ہے یہ میرے رب کی طاقتور نظر پیچھے ایک اللہ ہے میں ابھی آ رہا تھا تو ایک ہمارے یہ ٹورزم کے چیئرمین ہیں وہ گئے ہوئے تھے کوریا ان کا فون آیا میں نے فون کیا آگے تھے کہنے کہ میں یہاں آیا لوگ بڑے انوسینٹ ہیں اگر یہاں اسلام کی دعوت چلے میں نے ایک کو دعوت دی کہ تم یہ دیکھ رہے ہو پہاڑ یہ دریا یہ درخت یہ سبزہ یہ سب کس نے بنایا کہنے لگا کس نے بنایا کہا یہ گاڈ نے بنایا کہنے لگا تو گاڈ کو کس نے بنایا تو کہا پھر مجھے اس کا جواب نہیں آیا تو مجھے آپ کا خیال آیا آپ ہوتے تو کوئی اس کا کوئی جواب ہوتا میں نے کہا اس کا جواب تو گاڈ کے اندر موجود ہے لفظ گاڈ اس ہستی پر بولا جاتا ہے جسے کسی نے نہ بنایا لفظ کی وجہ یہ ہے
لفظ کے اندر یہ معنی ہے کہ وہ ہستی وہ ذات جسے کسی نے نہ بنایا ہو اسے گاڈ کہتے ہیں انگلش میں اسے اللہ کہتے ہیں عربی میں اسے خدا کہتے ہیں فارسی میں اسے یزدان کہتے ہیں فارسی میں اسے بھگوان کہتے ہیں ہندی میں جسے کسی نے نہ بنایا ہو وہ اللہ ہے باقی یہ جتنے الفاظ ہیں یہ اللہ کا پورا ترجمہ نہیں بنتے اس لئے میں عام طور پر اپنے بیانوں میں کہتا ہوں ہمارے برے صغیر میں لفظ سے اللہ کے لئے خدا استعمال ہوتا خدا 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 میں یہ کہا کرتا ہوں کہ اللہ کا ترجمہ صرف اللہ سے ہوتا ہے لہذا خدا کی بجائے اللہ کہا کرو اللہ کہا کرو کہو اللہ آسمان تک نور پھیل گیا آسمان نہیں عرشوں تک نور پھیل گیا ہے وہ ذات جسے کسی نے نہ بنایا ہو اس کا نام ہے اللہ جس نے سب کچھ بنایا اس کا نام ہے اللہ جس نے کسی چیز کو اٹھایا جس نے کسی چیز کو بچھایا کسی کو بہایا کسی کو گاڑ دیا کسی کو اڑا دیا کسی کو دبا دیا کسی کو مار دیا کسی کو پرواز دے دی کسی کو پستی دے دی کسی کو بلندی دے دی اس کا نام ہے اللہ میرے عزیزو ہمارے اوپر جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا سب سے بڑا احسان ویسے تو ہم دو ہستیوں کے احسان نہ گن سکتے ہیں نہ گنے جائیں گے چاہے قیامت تک نہیں یہ ریت کے ذروں کے برابر عمر لے لیں اور ہم ان دونوں ہستیوں کے احسان گننا چاہیں نہیں ناممکن ہے ناممکن ہے لیکن پہل کی جا سکتی پہل سب سے پہلا سب سے بڑا سب سے عظیم احسان اس کائنات کے انسانوں پر بلکہ کل کائنات پر جو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طفیل ہم پر ہوا وہ کیا ہے کہ انہوں نے ہمیں اللہ کا پتہ بتایا اور اللہ کا صحیح پتہ بتایا کیونکہ ہر مذہب وحدانیت کی دعوت دیتا ہے جب اس میں بگاڑ پیدا ہوتا ہے تو نظریات بدل جاتے ہیں تو موسیٰ علیہ السلام نے لا الہ الا اللہ کی دعوت دی لیکن یہود نے عزیر ابن اللہ انہوں نے عزیر علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا بنا دیا عیسیٰ علیہ السلام نے لا الہ الا اللہ کی دعوت دی لیکن قالت النصارى المسیح ابن اللہ لیکن نصارہ نے کہا کہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ کا بیٹا ہے ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ساری شرک کی جڑیں کاٹ کر اور ایک اللہ کو تین آیات چار آیات میں اتنے خوبصورت انداز میں بیان کیا قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد اسے اللہ کہتے ہیں میرے حبیب نے بتائی یہ اس کے پیچھے ایک واقعہ ہے قریش آ کر کہنے لگے انصب لنا ربك انصب لنا ربك اپنے رب کا کوئی عطا پتہ بتاؤ کوئی پیڑھی بتاؤ کوئی نسب بتاؤ تو ہمارے نبی کے فرمانے سے پہلے جبریل اترا یا رسول اللہ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ یہ آپ کے رب کی پہچان ہے یہ آپ کے رب کا تعارف ہے کیا ہے قل هو اللہ احد انہیں بتاؤ وہ اللہ ہے وہ کیسا ہے احد واحد کسے کہیں جس کا شریک کوئی نہ ہو احد کسے کہیں جس جیسا کوئی نہ ہو وہ کیسا ہے احد اس جیسا کوئی نہیں وہ کیسا ہے اللہ الصمد سب اس کے محتاج ہیں وہ کسی کا محتاج نہیں وہ کیسا ہے لم یلد کسی کا باپ نہیں وہ کیسا ہے لم یولد کسی کا بیٹا نہیں وہ کیسا ہے ولم یکن لہ کفوا احد کوئی اس کا ہمسر نہیں هل تعلم له سميا ہے کوئی زمین آسمان میں تیرے اللہ جیسا تیرے اللہ کا مثل الفرد لا ند له العلی لا سمی له الظہیر لا غنی له الصمد القاہر بلا معین المدبر بلا مشیر میرے نبی کی دعا سنو اپنے رب کی تعریف میں صبح و شام میرے نبی اپنے رب کی یوں تعریف فرماتے تھے سارے انسانوں کی تعریف کٹھی کریں اللہ کے بارے میں تو میرے نبی کی حمد و ثنا اللہ کے بارے میں سب سے زیادہ ہے سب سے زیادہ ہے
چند الفاظ میں سمندر آ جاتے تھے چند الفاظ ہم تو عربی نہیں جانتے نا ہماری بدقسمتی ہے یعنی کوئی لمبے چوڑے الفاظ نہیں ہیں میرے نبی کی تو 23 برس کی زندگی تھی کوئی لمبی کتابیں نہیں ہیں الکلمات جن کو سما ایک مثال سے واقعہ سناتا ہوں طفیل بن عامر دوسی آئے ان سے مکے والوں نے کہا ایک جادوگر ہے جو اس کی سنتا ہے نا اسی کا ہو جاتا ہے لہذا اس کی بات نہ سننا طفیل کہتے ہیں میں ڈر کے نا میں نے اپنے کانوں میں روئی ڈال دی کہ میں سننی کوئی نہیں کہ تو میرے اتنے جادو نہ چل جائے طواف کر رہا ہے اور اللہ کے نبی نماز پڑھ رہے ہیں چہرے پر نظر پڑی کشش پیدا ہو کہنے لگا یہ کون تو قریش نے کہا ہوا کوئی تھا جادو کر رہا تھا اسے دس ہے اچھا کہ میں نے پھر دیکھا تو مجھے خیال آیا میں اتنا بڑا سردار آدمی ہوں اور اتنی بڑی قوم کو میں لیڈ کرتا ہوں اور شعر و شاعری کو سمجھتا ہوں مجھے تو یہ چہرہ جادوگر کا نظر نہیں آتا میں اس کی سنتا ہوں اچھی بات ہوگی تو لے لوں گا نہیں ہوگی تو نہیں لوں گا تو جا کے پاس بیٹھ گیا روئی نکالتا اب نماز سے فارغ ہوئے تو اب کہنے لگا یا محمد ما تقول ما تقول کیا کہتے ہو کیا کہتے ہو ہم جو عجمی ہیں نا ہمارے مزاج میں بات کو لمبا کرنا لمکا ہی جاؤں لسی اچ پانی ٹھوکی جاؤں ٹھوکی جاؤں ٹھوکی جاؤں اور عرب کے مزاج میں مکھن نکال چند الفاظ میں پوری کتاب بھر دیتی ایک ایسے واقعہ مزے کا سنا تھا میرا دوست عرب شاعر ہم کٹھے قطر تو ایک مضمون چل رہا تھا میرے اس کے درمیان ایک بات چل رہی تھی اس بات پر میں نے تائید کے لیے چند اشعار پڑھے کہ ہاں واقعی یہ بات ایسے ہی ہے ہم دونوں ایک بات پہ متفق تھے تو میں نے کہا وہ شاعر کہتا ہے وَمِمَّا شَجَانِي أَنَّنِي كُنْتُ نَائِمًا أُعَلِّلُ مِن بَرْدٍ بِتِيبِ التَّنَسُّمِ إِلَىٰ أَنْ دَعَتْ وَرْقَاءُ مِنْ غُصْنِ أَيْكَةٍ تَفَرَّدَ مَبْكَاهَا بِحُسْنِ التَّرَنُّمِ فَلَوْ قَبْلَ مَبْكَاهَا بَكَيْتُ صَبَابَةً بسعدا شفيت النفس قبل التندم ولكن بكت قبلي فهيج لي البكاء بكاها فقلت الفضل للمتقدم کتنا لمبا چوڑا کلام ہے وہ کہنا کہ تم جو عجمی ہو نا تم لمبی بات کرتے ہو لسی اج پانی ٹھوکی جاندے ہو اور ہم جو عرب ہیں ہم دو لفظوں میں بات ختم کرتے ہیں کہ یہ جو تم نے مضمون اتنا لمبا چوڑا بیان کیا ہے یہ دو اشعار میں آ جاتا ہے دو صرف دو اشعار میں نقل فؤادك حيث شئت من الهوى ما الحب الا للحبيب الاول كم منزل في الارض يالفه الفتى وحنينه ابدا لاول منزلي کا تیرے چھ اشعار کا مضمون دو اشعار میں آ جاتا ہے یہ مزاج عرب ہے یہ مزاج عرب ہے تو میرے نبی نے کوئی بیٹھ کے دو گھنٹے تقریر نہیں کی سننا ما تقول يا محمد کیا کہتے ہو آپ نے کہا ان الحمد للہ احمده واستعینه واؤمن به واتوکل علیہ من یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلله فلا هادی له ایسے کانپ گیا تو فیل کہنے لگا اعد فقد بلغنا قاموس البحر کاش میں آپ کو سمجھا سکتا میں تو آپ نے پورا سمجھا دونوں بھی سمجھائی کہنے لگا دوبارہ کہو تیرے چند جملوں نے ساتوں سمندر پی لیے یہ ہے کلام عرب کا حسن تیرے چند جملوں نے آپ نے پھر کہا ان الحمد للہ احمده واستعینه واؤمن به واتوکل علیہ من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له کہ ہاتھ بڑا مجھے کلمہ پڑھا ہاں اس لیے میں کہہ رہا ہوں جو تعریف میرے نبی نے اپنے اللہ کی کر دی ایسے چند جملوں میں قیامت تک نہ بعد میں ہوگی نہ پہلے ہوگی ہے تو میرے نبی کی صبح و شام کی دعا کیا ہے اللہم انت احق من ذکر احق من عبد وانصر من ابتغي وارعف من ملك واجود من سئل واوصى من اعطى انت الملك لا شريك لك والفرد لا ند لك كل شيء هالك الا وجهك لا
لن تطاع إلا بإذنك ولن تعصى إلا بعلمك. تطاع فتشكر وتعصى فتغفر. أقرب الشهيد وأدنى حفيظ، حلت دون النفوس، أخذت بالنواصي، كتبت الآثار ونسخت الآجال. القلوب لك مفضية والسر عندك علانية. الحلال ما أحللت والحرام ما حرمت، والدين ما شرعت والأمر ما قضيت. الخلق خلقك والعبد عبدك، أنت الله الرؤوف الرحيم. اب اس کو ترجمہ تو نہیں سمجھ میں آئے گا لیکن ریدم تو اچھا لگ رہا ہوگا. کیا ریدم ہے، کیا موسیقی ہے، کیا موسیقی ہے. اے اللہ، پوری دھرتی میں تیرے سوا کوئی نہیں جسے میں یاد کروں، تیرے سوا کوئی نہیں جس کے آگے سر جھکاؤں، تیرے سوا کوئی نہیں جس کے آگے جھولی پھیلاؤں، ہاتھ پھیلاؤں، تیرے سوا کوئی نہیں جو کھل کے دے اور دیتے ہوئے خوش ہو، تیرے سوا کوئی نہیں ندا اور صدا اور پکار پر حاضر ہو. تو ہی ہے جو صدا پہ آتا ہے، ندا پہ آتا ہے، پکار پہ آتا ہے. بلکہ تجھے تو آنا ہی نہیں پڑتا کہ تو تو نحن اقرب الیہ من حبل الورید، تو تو پہلے ہی شارق سے زیادہ قریب ہے. یہ تو ہمارے انداز ہیں یا ہمارے لاڈ ہیں یا ہماری نادانی ہیں کہ ہم اس کو کہتے ہیں تو آ جا، وہ تو پہلے ہی میں قربان جاؤں ذات پر. دور اتنا ہے کہ لا تراہ العیون، دیکھو نظر نہیں آتا. لا تخالطه الظنون، تصور میں نظر نہیں آتا. تصور کی رفتار روشنی سے بھی زیادہ ہے، تصور کی رفتار روشنی سے بھی زیادہ ہے. دیکھنا چاہو نظروں کے پار، سوچنا چاہو خیالات کے گھوڑے تھک کے مر جائیں گے، گر جائیں گے، پہنچ نہ پائیں گے. جب وہ اتنا دور ہو گیا کہ خیال بھی نہ پہنچے، آنکھ بھی نہ پہنچے، تو ہماری کون سنے گا؟ دو مختلف چیزیں میرے رب نے اپنے اندر جمع کر کے دکھائیں. میں یہاں بیٹھا ہوا ہوں تو میں ان دوستوں کے قریب ہوں اور ان سے دور ہوں. اگر میں ان کے قریب ہونا چاہتا ہوں تو مجھے وہاں جانا پڑے گا ممبر اٹھا کے، پھر ان سے دور اور ان کے قریب. لیکن میرا رب جس وقت میں اتنا دور ہے کہ نظر نہیں آتا، جس وقت میں اتنا دور ہے کہ خیال نہیں جاتا، اسی وقت میں اتنا قریب ہے کہ اقرب الیہ من حبل الورید، میں تیری شارخ سے زیادہ تیرے قریب. بول، پکار، تیرے ساتھ ہوں. نیند سے پار، جس کو پکارو گے کبھی سویا ہوگا، جس کو پکارو گے کبھی فون بند ہوگا، جس کو پکارو گے کبھی دنیا سے جا چکا ہوگا. اور میرا رب کیا ہے؟ موت سے پاک، نیند سے پاک، اونگ سے پاک، تھکن سے پاک، تھکاوٹ سے پاک، مر جانے سے پاک، بیوی سے پاک، بچوں سے پاک. متخذ صاحبہ، بیوی نہیں، ولا ولدہ، بچہ نہیں. ولم یکن لہ شریک فی الملک، شریک کوئی نہیں. ولم یکن لہ ولی من الذل، مددگار کوئی نہیں. سبح للہ ما فی السماوات والارض، کل کائنات تیرے رب کی تسبیح پڑتی ہے. وہو العزیز الحکیم، عزت و حکمت والا. لہ ملک السماوات والارض، زمین آسمان کا شہنشاہ ہے. یحیی و یمیت، زندگی موت کا مالک ہے. وہو علی کل شیء قدیر، ہر چیز پر قادر قدرت. عالم علام، قادر قدیر، غالب غلاب، عالم علیم، قادر قدیر، جابر جبار. کہاں سے الفاظ لاؤں اس ذات کی تعریف اور توصیف کو بیان کرنے کے لیے؟ ساری کائنات تیرے رب کے سامنے کھلی کتاب. ہم بنے ہوئے، وہ بنانے والا، ہم مرنے والے، وہ مرنے والا، ہم کھانے والے، وہ کھلانے والا، ہم طلبگار، وہ دینے والا، ہم مدد کے محتاج، وہ مدد کرنے والا، ہم ستائے ہوئے، وہ مدد کو پہنچنے والا، ہم رونے والے، وہ آنسو پوچھنے والا، ہم سوال کرنے والے، وہ پورا کرنے والا. وہ جابر، میں مجبور، وہ ناصر، میں منصور، وہ قاہر، میں مقہور، وہ غالب، میں مغلوب، وہ حاکم، میں محکوم، وہ رب، میں مربوب، وہ وکیل، میں موکول، وہ ایک ہی تو ہے. ہر شے سے پہلے دیکھو تو اللہ، ہر شے کے بعد دیکھو تو اللہ، ہر شے کے اوپر دیکھو تو اللہ. کل کائنات کے چپے چپے، ذرے ذرے میں دیکھو تو اس کی قدرت، اس کی نیرنگیاں، اس کی شہنشاہی کے جلوے ہیں. سنریہم آیاتنا فی الآفاق وفی انفسہم حتی یتبین لہم انہ الحق. تو میں چپے چپے میں دکھا دوں گا. ذرہ بولے گا اللہ ہے، پتہ بولے گا اللہ ہے، پہاڑ بولے گا اللہ ہے، دودھ نکلتا ہوا تھنوں سے بولے گا مجھے بنانے والا ہے جس کا نام ہے اللہ. چارہ پیٹ میں جائے، خون گندا بنے،
پیشاب گوبر گندا بنے اور اس میں سے سفید دودھ نکلے وہ پکارتا ہے کہ اللہ ہے مشک نافے میں بن کر پکارتا ہے کہ اللہ ہے سانپ کے گلے میں زہر کی تھیلی پکارتی ہے اللہ ہے عقاب کی اڑان بتاتی ہے اللہ ہے پھول کی مہک بتاتی ہے اللہ ہے گلاب کا سرخ رنگ بتاتا ہے اللہ ہے مٹی کے انسان کا بولنا علم کے چشمے بہا دینا بتاتا ہے اللہ ہے آسمان کی بلندی میرے رب کی نشانی زمین کا فرش میرے اللہ کی نشانی سورج کی تپش میرے آپ کے اللہ کی نشانی چاند کی ٹھنڈک میرے آپ کے اللہ کی نشانی رات کا اندھیرا اللہ کی نشانی دن کا اجالا اللہ کی نشانی زمین سے چشموں کا نکلنا اللہ کی نشانی پہاڑوں میں سے معدنیات کا نکلنا میرے اللہ کی نشانی زمین سے تیل کا نکلنا میرے اللہ کی نشانی وہ احد ہے وہ اکیلا ہے شراکت سے پاک ہے بیوی بچوں سے پاک ہے ذوب سے پاک ہے قدرت میں کامل طاقت میں کامل ہیبت میں کامل جلال میں کامل کبریائی میں کامل وہ کہتا ہے صرف اپنے رب کو پکار اور کسی کو نہ پکار میں تیری پکار پہ لبیک کہوں تم سارے بچے میری اکیلے کی سن رہے ہو یہاں صرف دو بولنا شروع کر صرف دو تم کو کہ او میاں میاں ہے کہ بولو تجھے دو کی مصیبت پاس چڑھ گئی ہم نہیں سن سکتے کیا کہہ رہے ہو اور میرا اللہ کیا کہتا لغن اولکم و آخرکم و انسکم و جنکم و حیکم و میتکم و ردکم و یابسکم و صغیرکم و کبیرکم و ذکرکم و انفاکم میرے بندو سنو اول آخر انسان جنات زندہ مردہ خوشک تر مرد عورت بوڑھے جوان سارے اکٹھے ہو جاؤ سارے اکٹھے ہو جاؤ فسالونی اور مجھ سے مانگو مانگو اپنی اپنی زبانوں میں مانگو اردو میں ہندی میں فارسی میں انگریزی میں پشتو میں ہر زبان والا بولے اس وقت میں 6010 زبانیں بولی جا رہی ہیں اور اللہ سارے اکٹھے کرے تو ہزاروں زبانیں مٹ گئی ہزاروں زبانیں پیدا ہوں گی سارے اپنی زبانوں میں اللہ کو پکاریں گونگے اپنی اشاروں میں پکاریں معذور اپنے دل کی دھڑکنوں سے پکاریں جو بول نہیں سکتا اشارہ بھی نہیں کر سکتا دل کی دھڑکن سے پکارا اللہ کو گونگے نے اشارے سے پکارا اللہ کو گورے نے انگریزی فرینچ میں پکارا اللہ کو اٹیلین میں پکارا اللہ کو ہالینڈی میں پکارا ڈچ میں پکارا اللہ کو کالے نے ہوسا میں پکارا اللہ کو ایشین نے پتہ نہیں کتنی زبانوں میں پکارا اللہ کو میرا آپ کا اللہ کہتا ہے یسمع ضجیجہم باختلاف لغاتہم و لہجاتہم تم سب جب اکٹھے بولو گے تو تم سب کی الگ الگ تمہارا اللہ سنے الگ الگ سنے الگ الگ سنے اے بچے ہی تو دو چار ماں کے بچے اکٹھے آ جائیں مانگنا بولنا شروع کر دیں سارے نے لتر پھیر دیں دی لوتا جی ہم اگر پائے گئی ہیں وہ سب پہ لتر پھیر دیتی ہے تو میں اس رب پہ قربان جاؤں جو کل کائنات کی سنتا ہے اور سننے میں دھوکہ نہیں سننے میں غفلت نہیں پھر کہتا میں سب کا چاہا دے دوں تو تیرے رب کے خزانوں میں ما نقص ذلك مما عندي الا كما ينقص المخيط اذا ادخل البحر ایک ذرے کے برابر کمی نہیں آتی ایک قطرے کے برابر کمی نہیں آتی میرے آپ پر ہمارے نبی کا سب سے بڑا احسان ہمیں اللہ سے ملایا ہمیں اللہ کا تعارف کروایا ہمیں اللہ سے مانگنا سکھایا وَإِذَا سَأَلْتَ فَاسْأَلِ اللَّهِ وَإِذَا اسْتَعَنْتَ فَاسْتَعِنْ بِاللَّهِ میری بات ہو نا وہ گٹر میں ڈال دو اور اگر میری بات اللہ کی کتاب سے ہو اور نبی کے فرمان سے ہو تو اللہ کے واسطے کان بھی کھول کے سنو تو اکھیاں بھی کھول کے کہ میں اپنی نہیں کہتا ہوں میں جو کہتا ہوں ساتھ بات پیش کرتا ہوں یہ میرا اللہ کہہ رہا ہے یہ میرا نبی کہہ رہا ہے میرے نبی کا فرمان قل ہو اللہ احد میرے اللہ کا فرمان میرے نبی کی زبان اللہ اکیلا ہے لہذا کیا کر جب مانگنا ہو تو اسی سے مانگ جب پکارنا ہو تو اسی کو پکار مدد چاہیے تو اسی سے مدد مانگ کہ وہ اس کے لشکر کامل اس کی طاقت کامل اس کے خزانے کامل اس کی ہیبت کامل اس کا علم کامل اس کی قوت کامل اس کی قدرت کامل ان القوۃ للہ قل ان الامر کلہ للہ للہ الامر من قبل ومن بعد
إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا الشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر فتبارك الله رب العالمين زمین آسمان کا بنانے والا سورج چاند کا بنانے والا زمین کا فرش بچھایا والارض بعد ذلك دحاها پانی نکالا اخرج منها ماءها چارہ نکالا ومرعاها پہاڑ گاڑ دیے والجبال ارساها کس لیے متاع لکم ولانعامکم تمہارے لیے تمہارے سارے جانور کے لیے ایک اللہ بچے کیسے محبت سے ہمیں ماشاءاللہ آپ سے بہت محبت ہے یہ ان کا احسان ہے ہم ان سے بھی زیادہ آپ کے مہربان آپ کی محبت تو بچو پہلا سبق ہمیں ہمارے نبی نے سکھایا لا الہ الا اللہ پہلا سبق ہے لا الہ الا اللہ آخری سبق ہے لا الہ الا اللہ اور میرے نبی نے فرمایا جس کا اول کلام ہوگا لا الہ الا اللہ جس کا آخر کلام ہوگا لا الہ الا اللہ پھر وہ ہزار برس بھی زندہ رہے مر کے جنت میں ہی جائے گا وہ مر کے جنت میں ہی جائے گا جس کا آخر کلام ہوگا لا الہ الا اللہ وہ مر کے جنت میں ہی جائے گا لا الہ الا اللہ کا تقاضا ہے اللہ سے جڑو اللہ سے جڑو اللہ سے جڑو دکھڑے اللہ کو سنو دکھڑے اللہ کے آگے رکھو اللہ کی قسم اللہ کے سوا کوئی حاجت روا نہیں اللہ کی قسم اللہ کے سوا کوئی ضرورتوں کا پورا کرنے والا نہیں اللہ کے سوا کوئی سننے والا نہیں اللہ کے سوا کوئی دینے والا نہیں اللہ کے سوا کوئی تم لا محدود خزانوں اور طاقت کا مالک نہیں اللہ کے سوا کوئی موت سے پاک نہیں اللہ اپنی ذات میں لا مکان لا زمان ہے موت زوف بیماری بخل ان چیزوں سے پاک ذات ہے تمہاری شہرک سے زیادہ قریب ہے تیرے دل کی دھڑکن کو سنتا ہے زبان سے مت بول تالو سے لگا زبان اور دل کی دھڑکن میں اللہ کو پاکار لڑکی ہے لڑکا ہے مرد ہے عورت ہے بوڑھا ہے بڑھیا ہے سام بھی اللہ کو پکارتا ہے تو اللہ اس کے لیے بھی لبیک کی صدا دیتا ہے تو بھی میرے مخلوق ہے بول کیا چاہیے اس کے لیے بھی چوہے کو پہنچاتا ہے چل میرے سبدی غذا بن لا الہ الا اللہ میرے نبی کا میرے اوپر پوری امت پر احسان ہے کہ ہمیں اللہ کا پتہ بتایا صحیح پتہ بتایا اکیلا ہے سب علیس اللہ بکاف عبدہ وہ کہتا ہے یا میرے بندو یہ تو بتاؤ کیا میں اکیلا کافی کیا عجیب بات ہے پہلے ایک اور طرح سنو کفا باللہ وکیلا میں اکیلا مجھے وکیل بنا لے میں اکیلا کافی ہوں یہاں کے وکیل تمہیں تمہارے وکیل بن کر تمہیں ہی بیچ دیں گے اس دیش کا وکیل معذرت کے ساتھ میرا سارا دیش ڈوب چکا ہے وکیل کا تو نام آ گیا میرا ڈاکٹر تاجر بن چکا ہے وہ مریض کو دیکھتا ہے ایز اے کسٹمر دیکھتا ہے کہ گاہک آ گیا گاہک آ گیا میرا بازار دھوکے سے بھر گیا ہے میرے ہسپتال تجارتی اڈے ہیں میرے تعلیمی ادارے تجارتی اڈے بن چکے ہیں میرے دیس کا انصاف بک جاتا ہے وکیل بک جاتا ہے جج بک جاتا ہے ایک ہمیں اللہ رسول کو جواب دینا پڑے گا آخرت میں اور ایک ان 6 لاکھ مظلوم شہداء کو جواب دینا پڑے گا جو اس ملک کے بنانے میں ذبح کیے گئے کم وقت تو اس لیے ہم نے جانے دی تھی کہ تم یہاں فحاشی کے اڈے چل رہے جوئے کے اڈے چل رہے شراب کے بھٹیاں چل رہے مظلوم کی آہوں سے بے نیاز ہو کر ظالم کے غرانے سے ڈر کر پیسوں پہ بک جاؤ جس دیس میں قلم بک جائے وکیل کا قلم بک جائے جج کا دیس کھڑا ہوا ہے یہی بہت بڑی غنیمت کی بات ہے کیونکہ میرے اللہ کو سب سے زیادہ غضب کفر اور شرک پر بنیا تھا سب سے زیادہ غضب اللہ کو ظلم پر آتا ہے جب ظلم کیا جاتا ہے تو اللہ کا عرش کانپ اٹھتا ہے
اور مظلوم ایک برادری ہے، مسلمان ہو کافر ہو، ایک برادری ہے مسلمان ہو کافر ہو، مظلوم کی آہ اللہ کے عرش کو ہلا دیتی ہے. اس کے لیے کافر اور مسلم ہونے کی قید کوئی نہیں ہے. اگر وہ مظلوم ہے تو اللہ کا غیبی نظام اس کے خلاف چلے گا. ہاں، ایک بڑھیا کی میں دعا میں بھی واسطہ دیا کرتا ہوں اللہ کو. وہ گئی تھی کسی کام تو پیچھے بادشاہ نے اس کے جھونپڑے کو گرا دیا. وہ واپس آئی تو جھونپڑا گرا پڑا تھا. انہوں نے کہا میرا کس نے گرا دیا جھونپڑا؟ کہ بادشاہ نے کہا کہ میرے محل کے سامنے اچھا نہیں لگتا، گرا دو. ہائے، اس نے ہاتھ اٹھایا کہا میرے مولا میں موجود نہیں تھی، تو تو موجود تھا. میں موجود نہیں تھی، تو تو موجود تھا. بس یہ الفاظ تھے کہ بادشاہ محل سمیت زمین میں دھس گیا، دھس گیا سارے کا سارا زمین میں. میرے نبی کا پوری کائنات پر احسان کہ ہمیں اللہ کا پتہ بتایا، اللہ کا پتہ بتایا، اللہ کا پتہ بتایا، شہرک سے قریب بتایا، رحمت کا پیکر بتایا. اس کی رحمت اس کے غضب پر حاوی ہے. اس اللہ سے جڑو، اس اللہ سے جڑو، اس اللہ سے مانگو، اس اللہ کے سامنے سر جھکاؤ، اس کے آگے سجدوں میں سر رکھو، اس کے لیے ہاتھ اٹھا کر مانگو. اللہ کی قسم، اللہ کی قسم، وہ سنے گا. کفا باللہ وکیلا، تو مجھے وکیل تو بنا، پھر دیکھنا میں کیا کرتا ہوں. کفا باللہ ولیا، مجھے مجھ سے دوستی لگا، پھر دیکھ میں کیا کرتا ہوں. کفا باللہ حفیظا، مجھے حفاظت کے لیے لیا، سارے کلاشن کو فاں لے. سارے بیچارے پہرے دار بھی مارے جاتے ہیں اور سردار بھی مارے جاتے ہیں. میرا اللہ کہتا مجھے حفیظ بنا، دیکھ میں موسیٰ کو فرعون کی گود میں پال کے دکھایا، اسماعیل کو چھری کے نیچے سے نکال کے دکھایا، ابراہیم کو آگ کے ڈھیر پہ پال کے دکھایا، مریم کو بن باپ کے بیٹا دے کے دکھایا، آدم کو مٹی کے پتلے سے انسان بنا کے دکھایا، حوا کو اس کی پسلی سے نکال کے دکھایا. یہ سب میرے رب کے کرشمے. کفا باللہ حفیظہ، میں نو بنانے کے باوے ایک میں تیری حفاظت کی میں کر. کفا باللہ حفیظہ، کفا باللہ ولیہ، کفا باللہ رقیبہ، کفا باللہ شہیدہ، کفا باللہ علیمہ، کفا بربک ہادیاً و نصیرہ. پہلے تو یہ رخ ہے اللہ تعالیٰ کا کہ میں تمہارے لیے وکیل بن جاؤں کافی ہوں، حفیظ بن جاؤں کافی ہوں، نگہبان بن جاؤں کافی ہوں، دوست بن جاؤں کسے دی لوڑ کوئی نہیں استوار، کسے دی لوڑ کوئی نہیں، بس ہی کوئی سا ہے. پھر کہتا ہے فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ، مجھے جب دوست بناؤ گے نا پھر تم دیکھو گے میں اکیلا ہی کافی ہو جاؤں گا، اکیلا ہی کافی ہو جاؤں گا. پھر جب وہ دیکھتا ہے کہ سلام علیک یا رسول اللہ، السلام علیک یا حبیبی یا نبی اللہ یا رسول اللہ، تعلق و بغاره را و تعلق، یبکی یسأل خالقہ. کبھی ہم سے کبھی غیروں سے شناسائی ہے، کبھی میرے سامنے کبھی مخلوق کے سامنے. تو پھر اللہ یہ آیت لاتا ہے الیس اللہ بکاف عبدا، میرے بندے کیا میں اکیلا کافی نہیں ہوں؟ کیوں میرے کلے تے اعتبار کوئی نہیں؟ کیا میں اکیلا کافی نہیں؟ میری طاقت کو بھول گئے ہو؟ وہ جی ساڈی سندا نہیں، یہ کس نے کہا سندا؟ وہ تو کہتا میں قربان جاؤں. امن یجیب المضطر اذا دعا، اس نے تو تقوی کی شرط بھی نہیں لگائی، اس نے تو ایمان کی شرط بھی نہیں لگائی، اس نے تو نماز کی شرط بھی نہیں لگائی. اس نے کہا جی میرے نال گل کرنی ہے تو ایک کام کر لو، جو نہ پوری کرن تو وقت آخیا جی ایک کام کر لو. صرف مسلم اور مشرق کی قید نہیں لگائی. امن یجیب المضطر اذا دعا، میرے سامنے تڑپ کے آ جا اور میرے سامنے آہیں بھر کے آنسو بہا کے مانگ، پھر میں نہیں دیکھوں گا تو مسلم ہے کہ کافر ہے. پوری کہو گے یہ تو آج کے ہماری نادان لوگ ہیں، ساڈی سندا نہیں، تہاڈی مڑیندا نہیں. لب جی چاہے مڑ دے، بے نیاز ہے، سمد ہے.
بتا مانگ تو صحیح اللہ کے بندے میرے بندے مانگ تو صحیح میں نے کب کہا کہ میں نہیں سنتا ہوں ہائے کیسے سنتا ہے موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں قحط آ گیا بارش نہیں ہو رہی سب نے آ کر عرض کی حضور بارش کی دعا کریں کہا چلو بارش کی دعا کی نماز پڑھی دعا کی دھوپ اور تیز ہو گئی موسیٰ علیہ السلام نے عرض کی یاد دلا اسی بارش ہوں گی تو دھوپ اور بدا چڑھ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا موسیٰ یہ جو لوگ کھڑے ہیں اس میں ایک آدمی ہے 40 سال سے میرا نافرمان 40 سال میں اس کی ساری فائل سیاہی سے بھری ہوئی کوئی ایک وائٹ ڈاٹ کوئی نہیں ایک سفید نقطہ کوئی نہیں جب تک کھڑا ہوا ہے بارش نہیں کروں وہ کتنا گناہگار تھا جس کی دعا نے کلیم اللہ کی جس کی گناہوں نے کلیم اللہ کی دعا کو روک دیا خیال میں آ رہے میری بات موسیٰ علیہ السلام نے اعلان کیا بھائی نکل جا میاں سارے تھا بیڑا نہ بوڑ تو اس نے ادھر دیکھا ادھر دیکھا بھائی شاید کوئی میرے جا ہور بھی ہوئے وہ کوئی بھی نہیں تھا تو اب وہ کہنے لگا لو خرجت ففضحت نفسی اب اگر میں نکلا تو میں تو ذلیل ہو جاؤں گا ولو مکثت لمنع الناس المطر اور اگر میں کھڑا رہا تو بارش نہیں ہوتی ٹھیک ہوگی بھائی اب یہ اللہ کو پکارنے لگا اور یہ پکار اللہ کی محبت میں نہیں نہ ہی گناہوں کی ندامت میں ہے یہ پکار ہے عزت بچانے کی کہ میری عزت رہ جائے تو اب یہ دل ہی دل میں کہتا ہے کہ عصیتک 40 سنۃ فامهلتنی میرے رب 40 سال تیری نافرمانی کی تو مجھے مہلت دیتا رہا مجھے چھپاتا رہا جیتو کا تائبن فقبلنی مجھے معاف کر دے اب اگر تو نے بارش نہ کی مجھے نکلنا پڑا میں ذلیل ہو جاؤں گا آپ نے توبہ کی کیفیت دیکھی کہ عزت بچانے کے لیے ہے اللہ کی محبت میں نہیں ندامت میں نہیں اپنی عزت بچانے کے لیے ہے کہ یا اللہ میری عزت رکھ میں توبہ کرتا ہوں 40 برس کی نافرمانی 40 سیکنڈ بھی نہیں لگے اللہم انی عصیتک 40 سنۃ فامهلتنی فجیتک تائبا فاقبلنی 5 سیکنڈ ایک دو جملے اور گھٹا اٹھی اور بارش شروع ہو موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا یا اللہ بندہ تھا نکلیا کو نہیں بارش کے میں ہو گئی اپنے رب کی سنو موسیٰ جس کی وجہ سے روکی تھی اسی کی طفیل ہو ایسا رب ایسا اللہ یہ ہمارے دیس کے خطیبوں نے اللہ کو تھانے دار بنا کے دکھایا ارے اللہ تو کریم ہے موسیٰ علیہ السلام حیران پریشان ہو گئے یا اللہ یہ آپ کیا کہہ رہے جس کی وجہ سے روکی تھی اس کی طفیل ہو گئی کہاں اس نے توبہ کی ہم نے صلح کر لی منا سکتے ہو کسی نے 2 سیکنڈ ٹائم ماں جیسا پیارا رشتہ وہ ناراض ہو جائے زور لاؤ منا کے دکھاؤ کتنے پسینے نکلوائے گی پھر جا کے معاف کرے گی واہ میرا رب تو دیکھ بھی رہا ہے سن بھی رہا ہے 40 سال کی غلاستیں گندگیاں اور یوں کہ موسیٰ جس کی وجہ سے روکی تھی اسی کی وجہ سے کہ اللہ کیوں کیسے کہ اس نے توبہ کی ہم نے صلح کی کہ اللہ کون ہے اللہ کون ہے اللہ نے کہا واہ جب نافرمانتا نہیں بتایا جب توبہ کر لی کیسے بتاؤں موسیٰ لوگوں سے کہتا ہوں کسی کے عیب نہ کھولو تو میں اپنے بندے کے عیب خود کھولوں بینی و بین عبدی یہ میرے اور میرے بندے کے درمیان ہے یہ اللہ ہے یہ تعارف میرے نبی نے کروایا لا الہ الا اللہ کا میرے عزیزو آپ ہمارا سرمایہ ہو تربیت کا سب سے پہلا سنگ میل پہلی بنیاد لا الہ الا اللہ ہے کہ اللہ سے جڑ اور سب سے کٹ جا سب سے نگاہوں کو پھیر لے سب سے نظروں کو پھیر لے اللہ سے جڑنے کا مطلب یہ نہیں کہ تم جنید بغدادی بن جاؤ گے بشر رہو گے گناہ ہو جائے سر جھکا دے گناہ ہو جائے سر جھکا دے پھر اس کا معاف کرنا دے کیسے ہے ایک اور واقعہ سنا تو بنی اسرائیل کا سنا تو کفل ایک نوجوان تھا روزانہ وہ رات کو بدکاری کرتا تھا
شراب اور عورت روزانہ رات کو. ایک رات ایک لڑکی کو 60 دینار میں لے کر آیا, کچھ 10 لاکھ روپیہ بنتا ہے 60 دینار, سونے کے سکے تھے, 10 لاکھ ایک لڑکی ایک رات. جب کمرے میں آیا دروازہ بند کر کے دیکھا تو لڑکی رو رہی تھی. تو کفل نے کہا کیوں رو رہی ہے, میں نے زبردستی تو نہیں کی. اس نے کہا کفل میں عزت دار کی بیٹی ہوں, بھوک نے یہاں تک پہنچا ہے. جب مالدار لوگ زکات نہیں دیتے تو غریبوں کی عزتیں نیلام ہو جاتی. میں تمہیں بچوں کیا بتاؤں, میرا ہوم ڈسٹرکٹ تو ملتان ہے. 1818 میں رنجیت سنگھ نے ملتان فتح کیا. 1818 میں مظفر خان رحمت اللہ علیہ کی حکومت, 5 بیٹوں سمیت وہ شہید. تو اس نے 3 بازار حسن بنائے اس وقت 1818 میں, ایک ملتان میں, ایک کہروڑ پکا میں, اور ایک میرا جو ہوم ٹاؤن ہے تلمبا, جس سے 3 کلومیٹر کے فاصلے پر میرا گاؤں ہے. ایک تلمبا میں اس نے بازار حسن بنایا اور وہاں 1 مہینہ قیام کیا. تلمبا پر فضا جگہ تھی, راوی اس کو ہٹ کرتا ہوا جاتا تھا. تو اس نے پیچھے ایک بارادری بنوائی, وہاں 1 مہینہ قیام کیا. وہ علاقہ بارادری کے نام سے مشہور تو ہے پر وہ بارادری مٹ چکی ہے. چند سال پہلے مجھے خیال ہے میں ساری دنیا پھرتا ہوں, یہ بازار حسن کی بچیاں میں کبھی جا کے ملا نہیں, کبھی جا کے ان سے میں نے بات نہیں کی, اور اس بازار میں گزر بھی جاؤ تو تہمت لگ جاتی. تو میں نے کہا کل قیامت کے دن میرا گریبان پکڑ لیں یہ ساری لڑکیاں, کہ ساری دنیا نے تبلیغاں کی دیا ساڑھے کل کدھ آیا. میں نے ان سب بچیوں کو جمع کیا, پھر ان میں بیان کیا. کوئی لمبے چوڑے فلسفے نہیں, صرف اتنا بتایا کہ اسلام میں عورت کا مقام کیا ہے. بس جب ماں ہو تو کیا ہوتا ہے, جب بیٹی ہو تو کیا ہے, بہن ہو تو کیا ہے, بیوی ہو تو کیا ہے, یہی بڑے رشتے ہیں. او ہو, ایک چھوٹی سی مجلس میں 10 لڑکیوں نے توبہ کی. 2-3 دن گزرے مجھے ملازم نے کہا جی باہر 2 عورت آئی ہیں تو مل دیا, سائل آتے رہتے ہیں. میں نے کہا تو انہوں فارغ کرو, میں نے مینو کو مل دیا جو انہوں فارغ کرو. وہ تھوڑی دیر بعد پھر کہا جی انہوں نے آخو اسی محلے چوں آئی ہیں, محلے چوں. وہ محلہ عام طور پہ اسی کے لیے بولا جاتا ہے. تو میں نے کہا اچھا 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 بلاؤ. وہ دونوں آ گئیں, ایک نائکہ تھی جو بہت خطرناک کردار ہوتا ہے آگے نئی لڑکیاں تیار کرنا, اور ایک ڈانسر تھی جو دبئی جاتی تھی. اس نے مجھ سے کہا مولانا صاحب تہاڈی گل سنی ہے, میں توبہ کیتی ہے تے میرے پیراما مار مار میرا سر پاڑ چھڑیا ہے, کہ اصل روٹی کتھوں کھاونی ہے, تو نچنا چھڑ دیتا تے اصل روٹی کتھوں. میرا کوئی وظیفہ لا دے میں حرام کم نہیں کرتا. پھر میں جا کر ان بچیوں سے فردن فردن جب ملا تو مجھے پتا چلا کہ یہ بڑا مظلوم تھا. سردار صاحب رہتا ہے اور غریب کی بیٹی طوائف بن جاتی ہے, میاں صاحب رہتا ہے اور گھنگرو پہننے والی طوائف کا داغ لے کر ہی قبر میں جاتی ہے, شیخ صاحب رہتا ہے, چودھری صاحب رہتا ہے, مار صاحب رہتا ہے, لیکن غریب کی بیٹی طوائف کا داغ اپنے ماتھے پہ سجا کے قبر میں چلی جاتی. پھر میرے بس میں جتنا تھا میں نے, چند دن پہلے میں گیا تو میں نے اس ایک سے کہا, میں نے کہا اپنی اس بچی کا تو رشتہ کر دے, میں سارا خرچہ اٹھاؤں گا. کمی ایسا طوائف کے کوٹھے پہ کون آئے رشتہ. دل کے پھپھولے جل اٹھے سینے کے داغ سے, اس گھر کو آگ لگ گئی گھر کے چراغ سے, تو ادھر ادھر کی نہ بات کر یہ بتا کہ قافلہ کیوں لٹا, مجھے راہزنوں سے گلا نہیں تیری راہبری کا سوال ہے. میں نے تو کلیجہ کٹ گیا کہ ظالم وہ درندے ہیں جنہوں نے اپنی ہوس کے لیے کتنے غریبوں کی بیٹیوں کو طوائف بنا دیا.
پھر شرافت کی زندگی مانگنے کے باوجود ان کے لیے ذلت اور پستی کی سوا کچھ نہیں. کفل میں عزت دار ہوں, مجھے غربت نے یہاں پہنچایا. تو کفل رونے لگا, کہنے لگا بہن جس عزت کے ساتھ آئی تھی اسی عزت کے ساتھ چلی جائے, میرے لیے دعا کر دے, میں بہت کمینہ انسان. لڑکی چلی گئی, کفل کو نہیں پتا کیا ہونے والا ہے. تھوڑی دیر کے بعد وہ مر گیا, صبح ہوئی جیسا اس شخص کا کردار تھا, نہ اس کو کوئی نہلانے آتا نہ کوئی کندھا دینے آتا, یہیں گل سڑ کے مر جاتا. اس شین شرم اس کی رحمت کیا رحیم ہے میرا آپ پر, ہمارے گناہوں کی حیثیت کیا ہے. ایک لفظ توبہ ہر شے مٹا دیتا ہے. صبح ہوئی تو لوگوں نے کیا دیکھا, کفل کے دروازے پہ لکھا ہوا تھا بڑا بڑا نورانی سطروں میں, ان اللہ قد غفر للکفل, اللہ نے کفل کو معاف کر دیا. یہ کیوں لکھوایا؟ اس لیے لکھوایا کہ اب ہماری یاری ہو گئی ہے, جاؤ اس کو عزت کے ساتھ ہمارے پاس پہنچو. میرے عزیزو, آپ اور ہم غفلت کے ماحول میں ہیں, جہاں گناہ گناہ نہیں رہا, نافرمانی نا کلچر بن گیا ہے, اللہ کے سے بغاوت ایک تہذیب بن گئی ہے. لیکن یسوع صادق کی آمد آمد ہے کہ اتنے نوجوان میں اس یونیورسٹی کے میں دیکھ رہا ہوں, ساری مسجد تنگ پڑ گئی ہے, یہ کہیں سے صبح صادق بھی طلوع ہونے والی ہے. یہ جتنے تم بیٹھے تم ہی آج, اور باہر جو بچیاں بیٹھی ہوئی ہیں کہ یا اللہ آج تجھ سے صلح کرتے ہیں, آج کے بعد تیری نافرمانی نہیں کریں گے, تو پورے دیش میں ایک ہوا چل جائے گی. میرے بھائیو, میرے عزیزو, اللہ کی قسم, اپنی مرضی کی زندگی اس دنیا میں کوئی نہیں گزار سکتا, جو گزارے گا دکھوں میں مر جائے گا. جنید جمشید کی اللہ قبر روشن کرے, 97 میں میری پہلی ملاقات, آخری اس کا سناتا ہوں, مجھ سے کہنے لگا کہ مولانا صاحب ایک پاکستانی نوجوان جن رنگینیوں کو خوابوں میں دیکھتا, اس نے گلیمر کا لفظ کہا, گلیمر, جس گلیمر کو خوابوں میں دیکھتا ہے, جن رنگینیوں کو خوابوں میں دیکھتا ہے, وہ مجھے فزیکلی حاصل ہیں, لیکن یہ جگہ خالی ہے, یہاں اندھیرا ہے, یہاں بے چینی ہے, بے قراری ہے. یہ کیوں ہے؟ یہ نافرمانی کا راستہ یوں ہی طے ہوتا ہے کہ اندر بھر جاتا ہے زخموں سے, کانٹوں سے بھر جاتا ہے. کیوں سارا معاشرہ شراب میں ڈوب گیا, اللہ کو نہ ماننے والے شراب میں ڈوب گئے, کہ جب ہوش میں آتے ہیں تو اندر کی پکار انہیں بے چین بے قرار کر دیتی. نافرمانی کے راستے میں کوئی چین نہیں, کوئی چین نہیں, کوئی چین نہیں. جتنا چلو گے اتنا دکھوں میں گھر جاؤ گے. ایک اللہ کے راستے پر ایک قدم, ایک قدم, ایک قدم دنیا اور آخرت کی ہر خیر تمہارے قدموں میں ڈال دے گا. کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں, یہ جہاں چیز ہے کیا لوح قلم تیرے ہیں, سب کچھ دنیا اور آخرت کے خزانوں کی چابیاں دے کر میرے اللہ نے جناب رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو بھیجا. میرے عزیزو, آپ کی اٹھان ہے, ہماری ڈھلوان ہے, یہ ابھی سے اپنے حبیب کی زندگی میں ڈھلنے کی. لا الہ الا اللہ پاسپورٹ ہے, محمد رسول اللہ ویزا ہے. لا الہ الا اللہ پاسپورٹ ہے, محمد رسول اللہ ویزا ہے. ویزے کے بغیر چھوٹے سے چھوٹا ملک اندر نہیں جانے دیتا. جنت میرے رب کا ملک ہے اور بہت بڑا ملک ہے, بغیر ویزے کے نہیں جا سکتے, اور اتنا بڑا ملک ہے, اتنا بڑا ملک ہے کہ میرے نبی نے فرمایا سب سے چھوٹی جنت, سب سے چھوٹی جنت. کتنی بڑی ہوگی؟ سب سے چھوٹی جنت. جیسے سب سے چھوٹا گھر کیا ہوتا ہے؟ ایک کمرہ, ایک کمرہ سب سے چھوٹا گھر ہوتا ہے. سب سے چھوٹی جنت ملے گی
جوہینا قبیلے کے شخص کو جس کا نام بھی ہوگا جوہینا اور میں نبی کی نظر اور علم پہ قربان جاؤں وہ بھی پیدا بھی نہیں ہوا اور آپ اس کو جہنم سے نکلتا دیکھ رہے ہیں اور آپ فرمائے میں دیکھ رہا ہوں وہ جہنم سے نکل کے جنت میں جا رہا ہے سب سے آخری مسلمان دیکھو جو مسلمان مرد عورت کبیرہ گناہ کرتے کرتے مر گئے اور توبہ نہ کی توبہ پہ تو سب معاف ہو جاتا ہے قانون اللہ کا یہ ہے جہنم میں جائیں گے اس میں بھی جس کو چاہے معاف کر دے وہ اس کی رحمت ہے ایک آدمی کی ایک نیکی کم پڑ جائے گی ایک صرف ایک نیکی تو اللہ تعالیٰ یعنی پنجاب پنجاب ہوگی یا سو سو ہوگی یا ہزار ہزار ہوگی ہزار گناہ ہزار نیکیاں تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے ایک لیا تین جنت وہ کہے گا ایک تو لب بھی جانا وہ سب سے پہلے ماں کے پاس جائے ماں کہے گی میں تینوں جمع کوئی نہیں کتوں آیا جا کر مارے گئے کی بڑے